اور پاک بدن شریف سے سراج الحق سے صاحب کے نمائندے اور ان کے امید میڈیا گیلری میں موجود ہے میں آپ لوگوں سے گزارش کرتی ہے لیکن ان کے مقابلے میں ہم خیر کی سیاست کا آغاز کر چکے ہیں ہمارے ساتھیوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے میرے نوٹ یہ تھے چودھری سورج پال صاحب ہمیں ایک دیکھتی خود خاموشی کے ساتھ ہو رہی ہے ڈر ڈر کے مرحبا